याद रखें, ह्यूमन नेचर में भी है। कुरान में अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता और कहता है सूरह निसा सूरह नंबर 4 आयत नंबर 124, ये इस मजहब की, इस दीन की, इस्लाम की खूबसूरती है, खसूसियत है कि औरतों के नाम से पूरा एक सूरह है, याद रखें, पूरा एक चैप्टर है मजहबी किताब कुरान के अंदर। बहरहाल उसमें एक राइट जो वुमेन के बताया गया, औरत के बताया गया, वो ये है وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ مِنْ ذَكَرٍ أَوْ أُنثَى وَهُوَ مُؤْمِنٌ, قرآن فرماتا ہے کہ اللہ کہتا ہے اس کے اندر وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ, جس کسی نے اچھے کاریہ کیے, اچھے کام کیے, گڈ ڈیڈس کیے, اور قرآن آگے کہتا ہے چاہے وہ مرد ہو چاہے عورت ہو, کسی نے جس نے بھی اچھے کام کیے چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو, وَهُوَ مُؤْمِنٌ, اور وہ آستہ وان ہو, وہ بلیور ہو, تو اللہ فرماتا ہے فَأُولَئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ, تو وہ عورت اور وہ مرد, وہ مین اور وہ وومین جنت میں جائیں گے, ولا یظلمون نقیرا, اور ان کے ساتھ ذرہ برابر بھی زیادتی اور ظلم نہیں کیا جائیں گا۔ تو وہ مرد اور عورت دونوں سے ملا رہے, دونوں اچھے ڈیڈس کریں گے, اچھے کام کریں گے, اللہ کے نزدیک دونوں کا سیم مقام ہوگا, برے کام کریں گے دونوں کی پنشمنٹ بھی سیم ہوں گی۔ یاد رکھیں